بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسماء الحسنہ کی برکات اور فوائد لے کر حاضر خدمت ہیں۔ آج جو اسم مبارک آپ کے سامنے پیش خدمت ہے وہ ہے الکبیرو، یا کبیرو، اے بزرگی والے۔ اس کے عادات 232 اور اس کی خاصیت جمالی ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی ذات اور صفات میں کبیر ہے، یعنی سب سے بڑا ہے۔ اس کی ذات ہر لحاظ سے مکمل اور جامع ہے، ایسے ہی اس کی صفات متعلقہ صفت میں اکمل اور کامل ہیں، اس لیے اس کے برابر کا نہ کوئی ہے اور نہ کوئی ہو سکتا ہے، اور جس کے مقابلے میں کوئی نہ ہو وہ کبیر ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ کی ذات کبیر ہے۔ آئیے اس اسم مبارک کے مجربات اور فوائد سے آگاہ ہوں۔ اگر کسی کا دشمن ناجائز تنگ کرے اور کسی بھی طرح نقصان پہنچانے سے باز نہ آئے تو ہر نماز کے بعد اول آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں، اور درمیان میں 121 مرتبہ یہ اسم مبارک پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دشمن کے شر سے محفوظ رہنے کی دعا مانگیں، اللہ تعالیٰ دشمن کے شر سے محفوظ رکھے گے۔ اگر کسی شخص کے رشتہ دار، یعنی والدین، بہن بھائی یا بیوی بچے کسی وجہ سے جدا ہو گئے ہوں، اور کسی کی بیوی ناراض ہو کر اپنے والدین کے گھر میں بیٹھی ہو اور اپنے گھر میں آنے کا نام نہ لیتی ہو، یا کسی شخص ایسے مقام پر چلا گیا ہو کہ جہاں سے واپس آنے کے لیے اسے دشواری محسوس ہو رہی ہو، تو اسے چاہیے کہ اس اسم کو 11 تک 14,848 مرتبہ پڑھے۔ انشاءاللہ جدا رشتوں میں ملاپ ہو جائے گا اور جلد واپسی کی امید ہوگی۔ اس اسم مبارک اگر کوئی شخص ہر روز صبح کی نماز میں 101 مرتبہ پڑھ کر اپنے کاروبار حیات کا آغاز کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے کاروبار میں برکت ڈالتا ہے اور اسے لوگوں میں معزز اور ممتاز بنا دیتا ہے۔ اگر کوئی تنگی اور ذلت کی زندگی بسر کر رہا ہو، محنت اور کوشش کے باوجود حالات درست نہ ہوتے ہوں، لوگوں کی نظر میں بے عزتی ہوتی ہو، تو اسے چاہیے کہ اس اسم مبارک کو روزانہ 928 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے، تو انشاءاللہ وہ اگر اسے جاری رکھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی تنگ دستی دور فرمائے گا، مال کی فراوانی کے اسباب ہوں گے اور لوگوں کی نظروں میں بھی وہ باعزت ہو جائے گا۔ حضرت سیدنا امام علی رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مباشرت سے پہلے میاں اپنی بیوی کے پاس، بیوی اپنے شوہر کے پاس جانے سے پہلے اس اسم مبارک کو 3 مرتبہ پڑھ کر مباشرت کرے تو اللہ تعالیٰ اس اسم مبارک کی برکت سے صالح اور نیک فرزند عطا فرمائے گا۔ ایک اور قول کے مطابق بہادر، صالح، نیک اور باحوصلہ اولاد پیدا کرنے کے لیے دونوں میاں بیوی کو چاہیے کہ ممانست اور میل ملاپ کے وقت دل میں یا کبیرو کا ورد کرتے رہا کریں۔ اس اسم الہی کی بکثرت ورد سے اولاد وفادار اور جانثار بن جاتی ہے۔ اگر کسی عورت کو اس کی ساس یا خاوند ناجائز تنگ کرتے ہوں اور گھر میں اس کی کوئی عزت نہ ہو، تو اسے چاہیے کہ 3,125 مرتبہ روزانہ اس اسم کو پڑھ کر پانی پر دم کر کے خود پئیں۔ انشاءاللہ اس کا روب سارے گھر میں قائم ہو جائے گا اور جو کوئی اس سے ملے گا بہت عزت سے پیش آئے گا۔ یہ اسم 40 روز تک پڑھے، اگر اتنی تعداد نہ پڑھی جا سکے تو 1 تسبیح یعنی 100 مرتبہ روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لے، انشاءاللہ ہر کوئی اس کے تابع ہو جائے گا۔ اس اسم مبارک کا ذکر نہایت ہی اہم ہے، اس کے ذاکر کو دیکھنے والا ہیبت محسوس کرے گا، حکام اور جابر لوگ اس کے سامنے اس اسم کا ذکر کرنے والا جب بھی آتا ہے تو اس اسم کے پڑھنے کی برکت سے روب اور دبدبا ان پر قائم ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی شخص بیماری میں مبتلا ہو تو اسے کوئی نمازی آدمی ہر مغرب کی نماز کے بعد 100 بار یا کبیرو کا دم کر کے پانی پلائے، انشاءاللہ 3 کے اندر اندر وہ مریض درست ہو جائے گا۔ ایسے ہی اگر کوئی بیمار شخص خود ہر نماز کے بعد 90 بار یا کبیرو کا ورد کر کے اپنے جسم پر پھونک مارے، اللہ تعالیٰ اسے جلد تندرست فرمائے گا۔
اس وظیفہ کے اثرات یا کبیروں سے بہت وسیع الاثر اور جامع ہیں۔ یہ وظیفہ قضائے حاجات، ادائے قرض، اقتدار قائم رکھنے، ہمیشہ باعزت رہنے، دوسروں کو مطیع اور فرما بردار کرنے، عہدے پر برقرار رہنے اور تسلط کو ہمیشہ قائم رکھنے کے لیے بہت لاجواب ہے۔ جو شخص یہ فوائد حاصل کرنا چاہے تو اسے چاہیے کہ اس وظیفہ کو 3125 مرتبہ 40 دن تک پڑھے۔ انشاءاللہ یہ تمام فوائد بڑے احسن طریقے سے حاصل ہوں گے۔ یہ وظیفہ یہ ہے کہ یا کبیرو انت اللہ الذین لا تہد العقول لوصف عظمتہ، یا کبیرو، اے کبیر، تو وہ ہے کہ تیری عظمت کے اوصاف تک عقل نہیں پہنچ سکتی، اے سب سے زیادہ بزرگی والے۔ اس اسم کا عامل بننے کے لیے اسے 40 دن تک 12500 مرتبہ روزانہ پڑھیں۔ یہ عمل جمعرات کو شروع کریں اور دوران پڑھائی کسی سے بات نہ کریں اور خلوت کے مقام پر بیٹھیں، تنہائی کے مقام پر۔ پڑھائی مکمل ہونے کے بعد آپ اس اسم کا نقش اور تعویذ دوسروں کو بھی ان فوائد کے لیے دے سکتے ہیں۔ اس اسم مبارک کا نقش حاصل کرنے کے لیے اور تعویذ حاصل کرنے کے لیے سکرین کا اوپر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔